نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع وقال النبي صلى الله عليه وسلم خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ کے لیے بھی ایک دن خاص کیا تھا اور متعین کیا تھا اور مسلمانوں کے لیے بھی ایک دن ہفتے میں خاص اور متعین کیا یہودیوں کے لیے جو مقدس دن تھا ان کا جو مبارک دن تھا وہ ہفتہ تھا قرآن کریم کے اندر اس کا تذکرہ آیا ہے عیسائیوں کے لیے ہفتے میں جو دن خاص کیا گیا وہ اتوار کا دن تھا اور مسلمانوں کے لیے جو دن ہفتے میں مقدس اور مبارک قرار دیا گیا وہ جمعہ کا دن ہے گویا جمعہ کا دن مسلمانوں کے لیے مقدس اور مبارک ہے ہفتے کا دن یہودیوں کے لیے اور اتوار کا دن عیسائیوں کے لیے یہ اسلام کا نظریہ ہے اور قرآن اور حدیث کی تعلیمات ہیں جمعہ کی فضیلت ہمیں اس بات سے معلوم ہوتی ہے اسلام کے اندر کہ قرآن کریم کے اندر پوری ایک سورت اسی نام سے نازل ہوئی ہے سورۃ الجمعہ اور اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو اس بات کا حکم دیا ہے یا ایھا الذین آمنوا اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فاسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع کہ جب جمعے کی اذان ہو جائے جب جمعے کے لیے مؤذن پکارے تو پھر جمعے کے لیے مسجد کی طرف چلو اور اپنے دنیا کے سارے معاملات خرید و فروخت چھوڑ دو حدیث شریف کے اندر آتا ہے حضور علیہ السلام نے فرمایا صحیح مسلم کی روایت ہے قد اضل اللہ تعالی عن الجمعۃ الامم التي كانت قبلنا فلليهود يوم السبت وللنصارى يوم الاحد ولنا يوم الجمعہ فنحن الآخرون الاولون يوم القیامة کہ جمعہ کا یہ دن اللہ تعالیٰ نے یہود و نصارہ سے گم کر دیا تھا ان سے بھلا دیا تھا یعنی سب سے افضل دن پورے ہفتے میں وہ جمعہ کا دن تھا لیکن اللہ تعالیٰ نے ان سے یہ دن گم کر دیا ان کے ذہن میں یہ بات آئی ہی نہیں چنانچہ انہوں نے اپنے لیے ہفتے کے دن کو مقدس بنایا عیسائیوں نے اتوار کے دن کو مقدس بنایا ولنا یوم الجمعہ اور ہمارے لیے مقدس دن وہ جمعہ کا دن ہے اور آگے آپ نے فرمایا نحن الآخرون الاولون یوم القیامہ کہ ہم وجود کے اعتبار سے تو سب سے آخر ہیں سب سے آخر میں آئے ہیں لیکن قیامت کے دن میری امت سب سے آگے ہوگی اور سب سے پہلے ہوگی تو اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ جمعہ کے دن کی اہمیت ایک مسلمان کے لیے کتنی زیادہ ہے چنانچہ علماء کرام کا اس بات کے اندر اختلاف ہے کہ آیا جمعہ کا دن زیادہ افضل ہے یا جو نو عرفہ جس دن وقوف عرفات ہوتا ہے نو ذی الحجہ
جس کی قسم اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کھائی ہے وہ دن زیادہ افضل ہے یا جمعے کا دن زیادہ افضل ہے؟ بہت سارے ائمہ بہت سارے محدثین کا کہنا یہ ہے کہ جمعے کا دن عرفات کے دن سے نو ذی الحجہ سے بھی ہر جمعے کا دن افضل ہوتا ہے، بہت سارے بڑے بڑے محدثین کا یہ کہنا ہے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے جمعے کی اہمیت کا۔ اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا خیر یوم طلعت علیہ الشمس یوم الجمعہ، کہ سب سے بہترین دن جن دنوں پر سورج طلوع ہوتا ہے ان دنوں میں سب سے بہترین دن جمعے کا دن ہے۔ ظاہر ہے سورج ہر دن طلوع ہوتا ہے، مقصد یہ ہے کہ سارے دنوں میں سب سے بہترین دن وہ جمعے کا دن ہے۔ اور پھر آپ نے فرمایا کہ جمعے کے دن کی فضیلت کوئی اب کی نہیں، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ فرمایا کہ اب کی یہ فضیلت نہیں کہ اس کو یہ فضیلت ابھی حاصل ہوئی ہے، بلکہ آگے آپ نے فرمایا فیہ خلق آدم، اسی دن یعنی جمعے کے دن حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا گیا، وفیہ ادخل الجنہ، اسی دن ان کو جنت میں داخل کیا گیا، وفیہ اخرج منہا، اور اسی دن ان کو جنت سے نکالا گیا۔ بعض روایات کے اندر آتا ہے کہ قیامت جس دن قائم ہوگی وہ دن جمعے کا دن ہوگا، اسی لیے ہمارے بہت سارے علماء کے بارے میں آتا ہے کہ وہ جب جمعے کی نماز پڑھ کر جاتے تھے تو وہ آپس میں اس بات کا مذاکرہ کیا کرتے تھے، اس بات کو سوچا کرتے تھے۔ قرآن کریم میں یہ آتا ہے کہ حشر کے دن ظہر سے پہلے پہلے سارے جنتی جنت میں اور جہنمی جہنم میں جا چکے ہوں گے۔ قرآن کریم کے اندر آتا ہے نا احسن مقیلا، کہ وہ قیلولے کے لیے بڑی اچھی جگہ ہے، مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی دوپہر کی نیند جنت میں کریں گے۔ تو وہ جب جمعے سے جایا کرتے تھے جمعے کی نماز پڑھ کے، تو آپس میں ایک دوسرے سے یہ بات کیا کرتے تھے کہ قیامت کے دن جو جمعہ ہوگا پتہ نہیں ہم اس وقت جنت میں ہوں گے یا جہنم میں ہوں گے۔ ہمارے ہاں تو یہ تصور ہی نہیں رہا، ہمیں تو اس دن کی اہمیت اور فضیلت کا پتہ ہی نہیں۔ اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قرآن کریم میں جو آتا ہے ولدینا مزید، کہ ہم جنتیوں کو جنت دے دیں گے، ان کو نعمتیں دے دیں گے، کچھ اضافہ ہوگا، کچھ مزید ہم ان کو چیز دیں گے۔ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ مزید سے مراد اللہ تعالیٰ کا دیدار ہے، اور یہ دیدار جنتیوں کو جمعے کے دن نصیب ہوگا۔ چنانچہ روایات کے اندر آتا ہے کہ سارے جنتی سب سے زیادہ جس دن کا شدت سے انتظار کریں گے وہ جمعے کے دن کا انتظار کریں گے کہ اس دن ہمیں اللہ کا دیدار نصیب ہوتا ہے۔ ان ساری روایات سے، ان ساری احادیث سے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ اسلام کی نظر میں جمعے کے دن کی اہمیت کتنی ہے۔ چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث میں ارشاد فرمایا ان فی الجمعۃ ساعۃ لا یوافقها عبد مسلم یسأل اللہ عن خیر الدنیا والآخرۃ، کہ اس جمعے کے دن میں ایک گھڑی، ایک لمحہ، کچھ ساعات ایسی ہیں کہ جس میں اللہ کا کوئی مومن بندہ اللہ سے جو سوال کرتا ہے، دنیا کی کوئی خیر ہو، دنیا کا کوئی کام ہو، دنیا کی کوئی حاجت ہو یا آخرت کی کوئی حاجت ہو، جو دعا وہ اللہ سے مانگتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی اس دعا کو قبول فرماتے ہیں۔ تو ان ساری احادیث سے، قرآن کریم کی آیت سے ہمیں یہ بات بالکل واضح طور سے معلوم ہو جاتی ہے، ہمیں پتہ چل جاتی ہے کہ یہ دن مسلمانوں کے لیے مقدس ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جمعے کے دن کی عبادت عام دنوں کی عبادت سے مختلف ہے۔ عام دنوں میں مسلمان ظہر کی نماز ادا کرتے ہیں اور جمعے کے دن دو رکعت جمعے کی نماز ادا کرتے ہیں۔ اسی سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام نے اس دن کو کوئی امتیازی شان حاصل ہے، اس کی کوئی الگ سے حیثیت ہے، ورنہ عام دنوں میں چار رکعت نماز، جمعے کے دن دو رکعت نماز، عام دنوں میں وہ نماز آہستہ آواز سے امام پڑھاتا ہے، جمعے کے دن وہی نماز بلند آواز سے پڑھاتا ہے، آخر کوئی تو وجہ ہے، کوئی تو فرق ہے۔ اس سے پتہ چلتا ہے اس کی اہمیت کا۔ اور ظاہر ہے جمعے کی نماز کی اہمیت قرآن کریم کی اس آیت سے واضح ہے کہ جب مؤذن اذان دے دے
جب مؤذن پکار لے حی علی الصلاح حی علی الفلاح، قرآن کہتا ہے فاسعوا الی ذکر اللہ، اب نماز کے لیے آ جاؤ، وذروا البیع، اپنے معاملات خرید و فروخت چھوڑ کر، دکانیں بند کر کے، دنیا کے کاروبار کو روک کر مسجد کی طرف چل پڑو۔ چنانچہ علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ پہلی اذان کے بعد، جمعے کی پہلی اذان کے بعد کاروبار کرنا ناجائز ہے، جمعے کی پہلی اذان کے بعد کاروبار کرنا، دنیا کے کسی معاملے میں لگے رہنا، مصروف رہنا اور مسجد کی طرف نہ آنا، یہ ناجائز ہے، گناہ ہے، قرآن کریم کی اس آیت کی خلاف ورزی ہے، اور عوام کو، عام لوگوں کو گناہ سے بچانے کے لیے علماء نے یہ فیصلہ کیا۔ پہلے اذان بیان سے پہلے دی جاتی تھی، لیکن علماء نے اس بات کو محسوس کیا کہ ہم تو بول بول کے تھک گئے، لوگ تو آتے نہیں پہلی اذان کے بعد، تو انہوں نے کہا کہ چلو اذان کو بالکل آخر میں رکھ لو۔ یہ جو اذان بیان کے بعد دی جاتی ہے، اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ لوگ گناہ سے بچ جائیں، تاکہ جب پہلی اذان ہو تو سارے کے سارے لوگ مسجد میں آ جائیں، اس کے بعد کوئی اپنے کسی کام میں نہ لگا رہے، اس لیے اذان بیان کے بعد دی جاتی ہے۔ لیکن اس کے باوجود ہمارے بہت سارے مسلمان بھائی پہلی اذان کے باوجود اپنے کاموں میں لگے رہتے ہیں، اور جب امام وہ آخری آیت پڑھتا ہے خطبے کی، اور جب وہ یہ کہتا ہے کہ صفے درست کر لو، تو اس وقت نکل کر بھاگتے ہیں، گھروں سے مسجد کی طرف آتے ہیں۔ ظاہر ہے اس سے ہم اپنے عمل سے یہ بات ظاہر کرتے ہیں کہ ہماری نظر میں جمعے کے دن کی کوئی اہمیت نہیں ہے، ہم اپنے عمل سے یہ بات ظاہر کرتے ہیں کہ جمعے کے دن کی کوئی اہمیت، کوئی فضیلت ہماری نظروں میں نہیں ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان للہ ملائکتا فی کل جمعۃ یجلسون عند الابواب، کہ اللہ تعالی کے کچھ فرشتے ہر جمعے کو ہر مسجد کے گیٹ پر بیٹھے ہوتے ہیں، یکتبون الاول فالاول، وہ ہر پہلے آنے والے کا نام لکھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ پہلے آؤ پہلے پاؤ، یہ جمعے کے دن فرشتوں کی یہی روٹین ہوتی ہے، جو پہلے آتا ہے اس کا نام لکھا جاتا ہے، جو اس کے بعد آتا ہے اس کا نام اس سے نیچے لکھا جاتا ہے، جو اس کے بعد آتا ہے اس کا نام اس کے بعد لکھا جاتا ہے۔ آگے آپ نے فرمایا فَإِذَا جَلَسَ الْإِمَامُ، جب امام ممبر پر بیٹھ جائے، قَوَوْ صُحُفَهُمْ، وہ اپنے ان اعمال ناموں کو لپیٹ لیتے ہیں، وَجَلَسُوا يَسْتَمِعُونَ الذِّكْرَ، اور بیٹھ کر امام کی بات اور قرآن اور حدیث کی نصیحت سنتے ہیں۔ یعنی امام کے ممبر پر بیٹھنے کے بعد فرشتے وہ سمیٹ لیتے ہیں، اس کا نام اس فہرست میں آتا ہی نہیں جس نے جمعے کی نماز میں یا جمعے کی فضیلت اچھے طریقے سے اور کمال درجے کی حاصل کی ہو۔ تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے، اور اسی طرح ایک حدیث میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی ارشاد فرمایا مثل المحجر کمثل الذی یہدی بدنا، کہ جو سب سے پہلے آیا اس کی مثال ایسی ہے گویا اس نے اللہ کی راہ میں ایک اونٹ قربان کیا، ثم کالذی یہدی بقرہ، جو اس کے بعد آیا وہ ایسا ہے گویا اس نے اللہ کی راہ میں گائے قربان کی، ثم کبشن، اس کے بعد جو آیا گویا اس نے اللہ کی راہ میں کوئی بھیڑ یا بکری قربان کی، ثم دجاجتن، اس کے بعد جو آیا اس نے گویا اللہ کی راہ میں ایک مرغی قربان کی، ثم بیضتن، جو اس کے بعد آیا اس نے گویا اللہ کی راہ میں ایک انڈا صدقہ کیا۔ لیکن جو امام کے بیٹھنے کے بعد آ جائے، جو پہلی اذان سے بھی مزید تاخیر کا شکار ہو جائے، تو یہ سارے فضائل، ان سارے فضائل سے وہ انسان محروم ہو جاتا ہے۔ تو ایک تو ہمیں اس چیز کا احساس ہونا چاہیے، جب علماء کی طرف سے یہ بات کی جاتی ہے تو نہ جانے ہمارے لوگوں کو یہ بات سمجھ کیوں نہیں آتی۔ وہ سمجھتے ہیں پتہ نہیں یہ ہمیں اپنی باتیں سنانا چاہتے ہیں، اپنا بیان ہمیں سنانا چاہتے ہیں، یا پتہ نہیں کیوں یہ مولوی ہمیں کہتا ہے کہ جلدی آؤ۔ بھائی مولوی اپنی کوئی بات آپ کو نہیں بتاتا، اپنا بیان سنانے کے لیے نہیں بولتا، بیان سنانے کے لیے ہوتا تو اذان بیان سے پہلے دے دی جاتی۔ ہم تو اذان بیان کے بعد دیتے ہیں کہ اذان کے بعد کوئی گھر میں نہ رہے، بیان کسی نے نہیں سننا نہ سنے۔ کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ ہمیں دین کی بات سننے کی ضرورت نہیں، ہمیں سب کچھ علم ہے، مجھے سب کچھ آتا ہے، وہ نہ سنے دین کی بات۔
لیکن کم از کم پہلی اذان کے بعد گھر میں بیٹھنا، اپنے معاملات کو جاری رکھنا، یہ تو ناجائز ہے، یہ تو گناہ ہے، اس کے بارے میں قیامت کے دن پوچھا جائے گا۔ تو ایک تو اس چیز کی عادت بنانی چاہیے، اور ظاہر ہے اگر والدین اس چیز کا اہتمام نہیں کریں گے تو اولاد کبھی بھی نہیں کرے گی۔ اگر والد خود نماز کی تکبیر کے ساتھ مسجد سے نکلتا ہے تو بیٹا اس وقت نکلے گا جب امام سلام پھیر رہا ہوگا۔ اگر والد خود بیان شروع ہونے سے پہلے آئے گا تو ہو سکتا ہے اس کا بیٹا نماز شروع ہونے تک آ جائے، لیکن اگر والد اذان نماز شروع ہونے پر نکل رہا ہے تو بیٹا تو یا جمعہ پڑھے گا یا نہیں پڑھے گا۔ تو یہ اہمیت ہم اپنے بچوں کے دل میں بٹھائیں گے، اور ہم اپنے بچوں کے دل میں اپنے عمل سے بٹھائیں گے۔ ویسے ان کے دل میں یہ اہمیت نہیں بیٹھتی، باتوں سے یہ اہمیت ان کے دل میں نہیں بیٹھے گی۔ اس لیے ایک تو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ جلد از جلد جمعے کے لیے آیا جائے، جلد از جلد مسجد میں انسان پہنچے۔ اور اس جمعے کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الجمعۃ الی الجمعۃ کفارۃ، کہ ایک جمعہ دوسرے جمعے تک سارے گناہوں کا کفارہ ہوتا ہے، جب تک کوئی کبیرہ گناہ کوئی نہ کر لے۔ یہ ایک جمعے کی نماز اہتمام سے ادا کرنے سے اللہ تعالیٰ اس کے صغیرہ گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں۔ اور اسی طرح حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، من غسل یوم الجمعۃ واغتسل وبکر وابتکر ومشا ولم یرکب ودنا من الامام فاستمع ولم يلغ كان له بكل خطوة عمل سنة اجر صيامها وقيامها۔ یہ مسند احمد کی روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ جو شخص جمعے کے دن غسل کرے، پھر جلدی اپنے گھر سے نکل کر مسجد کی طرف جائے، اور پیدل کوشش کرے کہ پیدل جائے، سوار ہو کر نہ جائے، پھر امام کے قریب ہو کر دین کی بات، قرآن کی بات، حدیث کی بات سنے امام کے قریب ہو کر۔ ہمارے لوگ جب بات سنتے بھی ہیں، کسی نے حال سے باہر کسی دیوار سے ٹیک لگایا ہوتا ہے، کسی نے کسی دیوار سے ٹیک لگایا ہوتا ہے، یہ دین کی بات کی اس کے ادب کے خلاف ہے، یہ قرآن کے ادب کے خلاف ہے کہ قرآن بیان کیا جا رہا ہے، حدیث بیان کی جا رہی ہے، کوئی اس دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھا ہے، کوئی اس دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کر بیٹھا ہے، یہ ادب نہیں ہے قرآن کا، یہ ادب نہیں ہے دین کا۔ حدیث میں فرمایا، ودنا من الامام فاستمع، وہ امام کے قریب آ کر بیٹھے اور بات غور سے سنے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، اور آگے کوئی فضول حرکت بھی نہ کرے، کوئی بات چیت بھی نہ کرے، توجہ سے بات سنے۔ آپ نے فرمایا، اس کو اس کے ہر قدم پر ایک سال کے روزوں کا اور ایک سال کی تہجد کی نماز کا ثواب ملے گا۔ ایک ایک قدم پر، ایک قدم پر ایک سال کی عبادت کا ثواب، دوسرے قدم پر دوسری عبادت کا، دوسرے سال کی عبادت کا ثواب، اتنا بڑا اجر اللہ تعالیٰ انسان کو عطا فرماتے ہیں۔ ان ساری روایات سے تو ہمیں یہ بات معلوم ہوئی کہ جمعے کے دن کی مسلمانوں کی نظر میں کیا اہمیت ہے۔ اسی سے جڑی ایک بات، چونکہ وقت مختصر ہے، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو امریکہ کے اندر، یورپ کے اندر بلیک فرائیڈے منایا جاتا ہے، بڑے عرصے سے منایا جا رہا ہے، سالوں سے منایا جا رہا ہے، اس کا اپنا ایک خاص پس منظر ہے۔ وہ اس کو بلیک کیوں کہتے ہیں؟ اس کا اپنا ایک خاص پس منظر ہے کہ ان کا یا نقصان ہوا تھا یا فائدہ ہوا تھا، یا اس دن رش زیادہ تھا یا اس دن نفع زیادہ ہوا تھا، کوئی بھی اس کے پیچھے وجہ ہو، ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں۔ وہ اس کو بلیک فرائیڈے کے طور پہ مناتے تھے، اور چلتے چلاتے کچھ عرصہ پہلے یہ مڈل ایسٹ میں آیا، سعودیہ دبئی وغیرہ کی طرف آیا، اور ابھی گزشتہ ایک دو سال سے ہمارے پاکستان میں بھی آیا ہے، اور ہمارے سارے مسلمان بلیک فرائیڈے منانے میں لگے ہوئے ہیں۔ تو یہ بات ہمیں یاد رکھنی چاہیے کہ یہ ان کی تہذیب، ان کی روایت ہے۔ جمعے کا دن مسلمانوں کے لیے مقدس ہے، اس دن کو بلیک کہنا، سیاہ کہنا، یہ کوئی شریعت کی نظر میں پسندیدہ نہیں، بلکہ شریعت کے احکام کے ساتھ ایک قسم کا تصادم ہے۔ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بلیک کہنے سے کیا ہو جاتا ہے، رنگ تو بہت سارے ہیں، بلیک بھی ایک رنگ ہے۔ تو بھائی، بلیک کہیں پہ اچھا سمجھا جاتا ہے، کہیں پہ برا سمجھا جاتا ہے۔ اب اگر آپ کسی کی جوانی کی تعریف کریں، اور جوانی کی تعریف کرتے ہوئے آپ یہ کہیں کہ اس کے بڑے سیاہ بال ہیں، یہ تو اس کی تعریف ہے، یہ تو اس کی خوبی ہے۔ لیکن اگر آپ اس کی تعریف کرتے ہوئے یہ کہیں کہ اس کی بڑی سیاہ قسمت ہے، یہ اس کی تعریف نہیں ہے،
یہ وہاں بھی سیاہ تھا یہاں بھی سیاہ تھا، وہاں سیاہی تعریف تھی یہاں سیاہی تنقید ہے، مذمت ہے۔ یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ بلیک کہنے سے کیا ہو جاتا ہے، بلیک تو ایک رنگ ہے بھائی، بلیک کہنے سے بہت کچھ ہوتا ہے۔ جمعے کے دن کو کیوں بلیک قرار دیا جاتا ہے؟ آپ اس کو بلیسڈ کہیں، آپ اس کو مبارک کہیں، آپ اس کو بگ کہیں، آپ اس کو وائٹ کہیں، آپ اس کو گولڈن کہیں، پھر لوگ یہ کہتے ہیں کہ مولوی ہر چیز میں کافروں کی سازش نکال لاتے ہیں۔ تو یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ یہ ہمارا فرض ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس بات کی وہ لگائیں، پتہ لگائیں کہ ہمارے خلاف کوئی سازش ہو رہی ہے یا نہیں۔ تو ہم کیا یہ سمجھ بیٹھے کہ کافر ہمارے خلاف کوئی سازش نہیں کرتا؟ قرآن کریم میں آتا ہے وَإِنْكَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالِ، کہ کافروں کی سازشیں ایسی ہیں کہ پہاڑوں کو اپنی جگہ سے ہلا دیں۔ قرآن کریم میں فرمایا اِنَّهُمْ يَكِيدُونَ كَيْدًا وَأَكِيدُ كَيْدًا، وہ تمہارے خلاف سازشیں کرتے ہیں۔ قرآن میں فرمایا وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ، وہ سازشیں کرتے ہیں، وہ تدبیریں کرتے ہیں۔ تو یہ جو ہم اب ان کو بڑا اپنا خیرخواہ سمجھنے لگتے ہیں کہ بڑے اچھے لوگ ہیں، یہ جا کے ذرا آپ برما کے مسلمانوں سے پوچھیں، یہ جا کے ذرا آپ شام کے مسلمانوں سے پوچھیں، یہ جا کے ذرا آپ کشمیر کے مسلمانوں سے پوچھیں، یہ جا کے افغانستان کے مسلمانوں سے پوچھیں، آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کا رنگ جتنا گورا ہے اندر سے ان کا دل اتنا ہی مسلمانوں کے لیے سیاہ ہے۔ تو یہ بات تو بالکل کرنی نہیں چاہیے کہ ان کی ہر بات میں سازش ڈھونڈی جاتی ہے۔ بھائی وہ سازش کرتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ ہر کام میں سازش ہوگی، ہم یہ بھی نہیں کہتے کہ اس میں بھی سازش ہوگی، لیکن کم از کم ایک مسلمان کو تو یہ زیب نہیں دیتا کہ وہ اپنے مقدس محترم دن کو بلیک قرار دے۔ آپ اگر سیل لگاتے ہیں سیل لگائیں، اور اسی سے ہمیں یہ بات بھی معلوم ہوتی ہے کہ وہ سیل لگاتے ہیں اپنے عیسائیوں کو نفع پہنچانے کے لیے، اپنے مذہبی تہوار کے موقع پر وہ سیل لگاتے ہیں اور چیزیں 50-50% سستی کر دیتے ہیں۔ ہمارے مسلمان اس میں تو ان کی تقلید کرتے ہیں، جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو چیزیں 100% مہنگی کر دیتے ہیں۔ یہ مغرب کی نقالی نہیں ہے، یہ مغرب کی تقلید نہیں ہے، تو اور کیا ہے کہ رمضان مسلمانوں کا مذہبی سالانہ تہوار ہے۔ رمضان کے موقع پر مسلمانوں کے ملکوں میں، ہمارے پاکستان میں چیزیں 100% مہنگی کر دی جاتی ہیں۔ انہوں نے کرسمس کے موقع پر اپنی کمیونٹی کو، اپنے مذہب کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے جو روایت، جو تہذیب شروع کی، ہمارے مسلمان اسی دن 50-60% چیزیں سستی کر دیتے ہیں، لیکن جب رمضان کا مہینہ آتا ہے تو کوئی بلیسڈ فرائیڈے، کوئی وائٹ فرائیڈے، کوئی سیل ہمارے ہاں رمضان میں نہیں لگتی۔ تو ہمیں تو یہ چیز اگر سیکھنی تھی تو سیکھنی چاہیے تھی کہ ہم بھی اپنے مسلمانوں کو اپنے مذہبی تہوار کے موقع پر فیسیلیٹیٹ کریں، ان کو سہولت فراہم کریں، ان کے لیے سیل لگائیں۔ وہ تو ہم نے سیکھی نہیں، سیکھی لے دے کے جو ایک چیز سیکھی وہ یہ چیز سیکھی کہ جمعے کو بلیک کہہ دو، بلیک فرائیڈے مناؤ۔ ایک مسلمان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ قرآن کی کیا تعلیمات ہیں، حدیث کی کیا تعلیمات ہیں۔ یہ سب کچھ اگر ہمارے سامنے ہوگا تو ان چیزوں سے ہم بچ سکیں گے۔ اس لیے ایک تو اس چیز کا بائیکاٹ کیا جائے، بائیکاٹ کا مطلب یہ ہے کہ اس کو یہ نام بالکل نہ دیا جائے۔ اس کے اندر خریداری کرنا، اس کے اندر بیچنا، یہ جائز ہے، ناجائز نہیں ہے، لیکن اس دن کو یہ نام دینا کسی بھی طرح ٹھیک نہیں ہے، اس سے بچنا چاہیے۔ اور ساتھ ساتھ اس بات کی کوشش کرنی چاہیے کہ جب ہمارا مذہبی تہوار ہو، جب ہمارا رمضان کا مہینہ آئے، تو ہم اپنے مسلمانوں کو سہولت فراہم کریں۔ اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب